الحمد لوليه والصلاة على نبيه والوصن والعدل والفضل والنظم والعظم بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإتقان معراج میں جبریل سے کہنے لگے شاہ امم معراج میں جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم تم نے دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم تو کہنے لگے روح الامین تیری قسم ہے مہجبی تو شاہ ہوگا مرشد دے دروازے اتنے محکم لائے ٹھوگا مرشد دے دروازے اتنے محکم لائے چکا نویں نویں نا یار بنائے وانگ کمینے لوکا نویں نویں نا یار بنائے وانگ کمینے